अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खां से। तो आज मैं आपको एक मज़ेदार वीडियो दिखाने वाला हूँ जिसमें 3 किस्म के बकरे बकरियाँ होंगी, पट्ठें भी होंगी और हर तरह की क्वालिटी के जानवर होंगे। और उनकी खुराक के बारे भी मैं मुकम्मल वीडियो मैंने बनाई है। वो कैसे खुराक डालते हैं और कौन सी खुराक डालते हैं और क्या डालना चाहिए इस मौसम में, वो भी खुराक के मुतालिक आप वीडियो देखें। पूरी वीडियो है, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना। लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाएगा लेकिन हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी। उसके साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे भाई, जो मैं वीडियो दिखा रहा हूँ इसमें राजनपुरी पट्ठे हैं और इसके अलावा राजनपुरी ब्रीडर हैं और इसके अलावा देसी बकरियां गब्बन तैयार हैं। और इनकी जो खुराक है कैसे डालनी चाहिए वो भी मैंने बताई है। वो बना के खुराक उनको डाली है, वो भी आप अपनी आंखों से देखें। इंशाल्लाह मज़ा आएगा। और ये लाटें, तीनों लाटें फार सेल भी हैं। इंशाल्लाह रेट के साथ वीडियो होगी। तो वीडियो शुरू। माशाल्लाह मेरे भाई, ये देखें, ये बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये हैं बकरियां, टोटल 11 बकरियां हैं ये। इसके साथ 4 बकरियां मैं और भी दिखाऊंगा आपको। ये हैं प्योर राजनपुरी। माशाल्लाह ये देखें, क्वालिटी वाली चीज़ है माशाल्लाह, एक नंबर। यानी कि जिस भाई को भी शौक़ है तो उसको पता होगा कि ये क्या चीज़ है। ये बिल्कुल गुलाबी से कहा जाता है, मोहम्मदपुरी भी कहा जाता है। और ये देखें, ये खड़ी हैं 4, ये हैं। चीज़ देखें माशाल्लाह, ये देखें, नकोड़ा फेस, आँख, बिल्कुल प्योर गुलाबी चीज़ है। और रेट भी इनका होगा इन सब का, यानी 4 ये हैं और 11 वो, 15 टोटल है माशाल्लाह। ये देखें, ये वीआईपी क्वालिटी वाली बकरियां मेरे भाई, और रेट बहुत कम। और इनकी जो खुराक है वो भी मैं बनाऊंगा, खुराक डालेंगे इनको, वो भी आप देखें कि इस मौसम में कौन सी खुराक देना चाहिए इनको, वो भी आप देखें माशाल्लाह। ये देखें बकरियां, ये मैं आपको खुराक जो दिखा रहा हूँ ये है भूसा और तूड़ी। पहले भूसे को हमने गीला किया पानी के साथ और उसके साथ हमने चोकर मिक्स किया और फिर इसको सारा मिक्स कर रहे हैं। ये मिक्स करके अब जो है ना इन बकरियों को डालेंगे। ये इसलिए है कि ये सर्दी नहीं लगने देता माल को, जो जानवर है ना उनको सर्दी नहीं लगती अगर ये खिलाएंगे। ये देखें, ये भूसे को गीला करके उसमें तूड़ी, ये चोकर मिक्स करके फिर बकरियों को डालना चाहिए माशाल्लाह। ये देखें चीज़ें, क्वालिटी देखें, प्योर गुलाबी। लोग कहते हैं कि गुलाबी बकरी नहीं पलती, ये देखें मेरे भाई किस तरह खा रही हैं। अगर आप भी इसी तरह इनको खुराक डालोगे तो माशाल्लाह बकरियां वीआईपी बनेगी और उनको सर्दी भी नहीं लगेगी। देखें बहुत और ख़ुशी से खा रही हैं, दिल लगा के खा रही हैं। और दूसरी बात यह है कि बकरे जो बड़े राजनपुरी ब्रीडर हैं उनकी खुराक मैं आपको दिखाऊं, उनकी खुराक क्या होती है माशाल्लाह। ये भी देखें किस तरह ये खा रही हैं माशाल्लाह, अच्छी चीज़ है। और ये लाट की लाट फार सेल है। और जिस भाई को भी चाहिए तो हमसे रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर तो मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद है मेरे भाई। तो लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, बाईपास चौक, जामपुर रोड, पोलिशोरिया। बिस्मिल्लाह गोट फार्म जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा फार्म है। और मेरे जो दोस्त आए हैं उनको पता है, जो नहीं आए उनको मैं कह रहा हूँ कि आप आएँ, विज़िट करें मेरे फार्म का, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ किस तरह के जानवर होते हैं। ये देखें, ये हैं वो, इसलिए उनको अलग खड़ाया हुआ है कि इन्होंने एक बार बच्चे दिए हुए हैं, यानी कि पहला सुआ दिया हुआ है इन्होंने। इनकी हाइट भी देखें और लेंथ भी देखें, फेस नकोड़ा भी देखें, बेऐब चीज़ें। और बहुत कम रेट होगा इंशाल्लाह इस वीडियो में इनका। और जो मैं ब्रीडर दिखाऊंगा वो भी रेट के साथ होगी, वीडियो खुराक के साथ होगी, वो भी आपको बहुत पसंद आएंगे। लास्ट में दिखाऊंगा मैं आपको बकरियां, जो बकरियां देसी हैं, गब्बन तैयार हैं माशाल्लाह। ये देखें, ये बकरी देखें माशाल्लाह, अच्छी चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरे भाई, खूबसूरत चीज़ें। आपको पता है मैं राजनपुरी बकरियां, वैसे तो मेरे पास बहुत हैं, हर तरह के ब्रीड है मेरे पास, लेकिन राजनपुरी सबसे अव्वल क्वालिटी वाली मेरे पास होती है माशाल्लाह। ये देखें चीज़, देखें चीज़, देखने से ही पता चल जाता है कि ये क्या चीज़ है, प्योर गुलाबी। और ये देखें दोबारा भी इनको डाल रहे हैं, पहले ख़त्म कर लिया इन्होंने, खा लिया। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें कितना, यानी कि ज़बरदस्त, यानी कि खुशी से खा रही हैं।
ایسا لگتا ہے جیسے سال کی بھوکی ہوں۔ اس کو کیوں کھاتی ہیں؟ کیوں اس میں آٹا جو میکس ہوتا ہے، مثال چوکر جو ہے نا وہ بھی آٹے کا ہوتا ہے نا، گندم کا ہوتا ہے، اس وجہ سے یہ زیادہ کھاتی ہیں۔ ان کو بھوسا گیلا کر کے پھر اس کو جو ہے نا مکس کریں، اور اس کے ساتھ آپ نے چوکر مکس کرنا ہے، برابر مکس ہو جائے تب ان کو ڈال دیں۔ پیور گلابی بکریاں آپ کی آنکھوں کے سامنے یہ کھا رہی ہیں میرے بھائی۔ اس لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری بکریاں بیمار ہو جاتی ہیں تو خوراک نہیں کھاتی، کیا ڈالیں ان کو؟ ان کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ انشاءاللہ میری ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو اگر میری ویڈیو اچھی لگے آپ کو تو لائک کر دینا میرے دوست، کیونکہ لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا لیکن ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر چینل پہ آپ نئے آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میں آپ کو ہر طرح کی انفارمیشن دیتا رہوں گا، جانوروں کے بارے اور ریٹ کے بارے میں اور فار سیل کے بارے میں، اور ہر طرح کے بکرے بکریاں مندرے چھترے بھیڑیں تمام جانور جو ہیں میرے پاس ان کی انفارمیشن بھی دیتا رہوں گا۔ ان کے فار سیل ہوتے ہیں جو ان کا بھی میں آپ کو ریٹ بھی بتا دیا کروں گا، ویڈیو بھی دکھا دوں گا۔ تو ٹھیک ہے، ان کو پکڑ کے بھی دکھاتے ہیں کہ کس طرح کا ان کا فیس ہے۔ یہ پٹھے ہیں تو ان کی عمر جو ہے نا وہ 8 ماہ 10 ماہ 11 ماہ ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں کوالٹی والی چیز ماشاءاللہ۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں بریڈر کیا کھا رہے ہیں، وہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ ہیں راجن پوری بریڈر۔ یہ دیکھیں یہ بھی وہی خوراک ہے، بھوسے کو پہلے گیلا کرتے ہیں، اس کے ساتھ پھر ہم مکس کر کے تو اس میں چوکر مکس کرتے ہیں، پھر جو ہے نا ان بکروں کو ڈال دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ ٹاپرا بکرا کھڑا ہے، کتنا یعنی کہ موٹا تازہ ہے، صرف یہی خوراک کھاتا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے۔ اور جب یہ کھا لیں گے تو اس کے ساتھ تھوڑی سی گندم آپ نے مکس کرنی ہے، یا تو مکس کر دیں گندم، اگر گندم مکس نہ کریں تو صرف خشک گندم ایسے ہی ڈال دیں ان کو۔ یہ کھانے کے بعد یعنی کہ بھوسا اور چوکر کھا لیں، اس کے بعد تھوڑی سی ان کو کھرلے میں آپ نے گندم ڈال دینی ہے۔ ماشاءاللہ یہ خوراک بریڈر کی بھی یہی خوراک ہے اور راجن پوری بکریوں کی بھی یہی خوراک ہے۔ تو ماشاءاللہ میرے بھائی یہ جو بریڈر دکھا رہا ہوں یہ فار سیل ہیں۔ ایک بریڈر ان میں سے یہ سامنے والا یہ 6 دانت ہے، باقی 4 دانت اور 2 دانت اور کھیرے ہیں۔ بریڈر وی آئی پی ہیں، جس بھائی کو بھی چاہیے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ نسل میں اعلیٰ بالکل طوطا فیس ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی عیب بھی نہیں ہے، اور کوالٹی میں بھی ماشاءاللہ سب سے اعلیٰ اور خوبصورت ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل طوطا فیس میں ماشاءاللہ۔ اسی طرح کے بریڈر ہوں تو اگر آپ کے پاس تو 2 سے 3 ہزار روپیہ ایک بکری کی کراسنگ کا لیا جاتا ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت بریڈر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ سامنے والا جو کھڑا ہے اس کو چوٹ لگی ہے، ایک جو ہے نا کانٹا لگا ہے، وہ اس وجہ سے اس کو کٹ کیا ہوا، اس کو یعنی کہ انجیکشن لگایا ہوا ہے، اب زخم تھا اس کو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اس کے بعد میں آپ کو بکریاں بھی دیسی دکھاتا ہوں کہ وہ کیسی ہوتی ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں جیسے چوکر تھوڑا سا اس کے ساتھ اوپر ڈال دیا، یہ لالچ کی وجہ سے جیسے سارا بھوسا بھی کھا جائیں گے اور توڑی بھی مکس جو ہے وہ بھی کھا جائیں گے۔ ان بریڈروں کا جو ریٹ ہے میرے بھائی وہ بھی بہت کم ہے۔ یہ ساتھ میں جو لائن میں کھڑے ہیں یہاں یہ ہیں کھیرے ہیں، اور جو آخر میں کھڑے ہیں نا وہ ہیں 4 دانت 2 اور ایک جو ہے نا 6 دانت ہے۔ یہ بھی 4 دانت ہیں، یہ سامنے پہلے پہ جو کھڑے ہیں آپ ہمارے سامنے کھڑے ہیں، یہ بھی 4 دانت ہیں منہ سے۔ اور اس کے بعد میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں دیسی بکریاں، اور ریٹ بھی سن لیں ان کا۔ وہ بکریاں دیکھیں کس طرح کی خوبصورت ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یہ ہیں دیسی بکریاں پیور، اور یہ گبن ہیں، تیار ہیں ساری بکریاں۔ اور جس بھائی کو چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو مناسب ریٹ پہ ملیں گی۔ چلو میں ریٹ آپ کو بتا ہی دیتا ہوں میرے بھائی۔ جو سب سے پہلے آپ نے بکریاں دیکھی ہیں میرے بھائی، میں نے آپ کو راجن پوری دکھائی ہیں 11 بکریاں، ان کا جو ریٹ ہے فائنلی 25,000 روپے ہوگا آپ کے لیے۔ اور ساتھ میں جو 4 بکریاں الگ تھی راجن پوری، ان کا ریٹ ہے فائنلی 36,000 روپے۔ اور جو ہیں بریڈر آپ نے دیکھے ہیں جو 6 دانت اور 4 دانت والے بریڈر تھے، صرف ایک 6 دانت والے کا 80,000، اور 4 دانت والے جتنے تھے ان کا 70,000 روپے تھا۔ اور کھیرے بریڈر 4 تھے
ان کا ریٹ 50 ہزار روپے تھا۔ اور جو یہ بکریاں ہیں ماشاءاللہ، یہ گبن بکریاں، سب کی قیمت جو ہے نا یہ تیار ہیں، بالکل بچہ دینے کے قریب ان کی ڈیٹ ہے۔ ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 35 ہزار روپے فی بکری کی، 35 ہزار روپے میں گبن تیار بکریاں، قیمت صرف 35 ہزار۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، میری جو یہ ویڈیو تھی انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہوگی ویڈیو تو لائک ہمارے چینل کو ضرور کرنا۔ ٹھیک ہے، اب مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔